इस्माइली नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام دائما علی کے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مطلب ایک شعر وقت کا لحاظ رکھتے ہوئے حضرت نے کرم فرمایا میرے بھائی چھوٹے آصف جا سے رضا قبلہ نے سماعت فرمائے کیسی ہے معطر جو ہوا آج چلے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کیسے ہے معطر جو ہوا آج چلے ہے آج چلی ہے کیسی ہے معطر جو ہوا آج چلی ہے لگتا ہے کہ خوشبو نبی اسے میں ملے ہے کہ خوشبو وہ نبی اسے میں ملی ہے اور محشر طلب کے بول دو دیوانو محشر کی کڑی دھوپ میں سرکار کی چادر اللہ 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 محشر کی کڑی دھوپ میں سرکار کی چادر رحمت لیے دامن میں لٹانے پہ تلے ہے رحمت لیے دامن میں لٹانے پہ تلے ہے گزارش کرتا ہوں